گفتگو میں جس میں آپ نے یہ کہا کہ حدیث اصل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ہسٹوریکل ریکارڈ ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جیسے حدیث کا مقام کچھ کم کر کے بیان کیا گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہسٹوریکل ریکارڈ جو ہسٹری ہے وہ عام طور سے سند کی بنیاد پہ بیان نہیں کی جاتی، اور وہ ہسٹری جیسا کہ بیان کی جاتی ہے اس طرح کر دی جاتی ہے، جبکہ احادیث جو ہیں جیسے ہم جانتے ہیں کہ وہ اسناد پہ کھڑی ہوئی ہیں، ان کے پیچھے چینز آف نریشن ہیں، جس کے نتیجے میں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ بہرحال تاریخ کے بیان سے ایک بہتر بیان ہیں، اگرچہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی تاریخ کو بیان کر رہے ہیں. تو کیوں کر آپ اس کو پھر برابر کی سطح پہ رکھتے ہیں؟ یہ بات کہ وہ تاریخی ریکارڈ ہے یہ اس کی حقیقت ہے، یہ بات کہ بہت مستند ہے. تو تاریخی ریکارڈ کمزور بھی ہوتا ہے، ضعیف بھی ہوتا ہے، مستند بھی ہوتا ہے. بہت آتھینٹک ہے، بہت مستند ہے، اس پر بڑا کام کیا گیا ہے، تو اس سے اس کی نوعیت نہیں تبدیل ہوتی، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. جس طرح کہ میں نے عرض کیا کہ ہمارے علماء نے پہلی دو تین صدیوں میں اس پر بڑی محنت کی، یعنی آپ اندازہ کیجئے کہ لاکھوں لوگوں کی زندگی کے حالات مرتب کیے ہیں، ان کے کردار کی تحقیق کی ہے، ان کے حافظے کو دیکھا ہے، ان کے تاریخی معاملات دیکھے ہیں. کسی آدمی نے اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے کوئی چیز بیان کر دی ہے تو انہوں نے بالکل اس کو چھان پھٹک کر رکھ دیا ہے. اس وجہ سے یہ بڑا مستند تاریخی ریکارڈ ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس میں غلطیاں نہیں ہوئیں، غلطیاں ہر انسانی کام میں ہوتی ہیں، لیکن یہ بہت مستند تاریخی ریکارڈ ہے، لیکن ہے بہرحال تاریخی ریکارڈ.